نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذ قال عيسى ابن مريم يا بني اسرائيل اني رسول الله اليكم مصدقا لما بين يدي من التوراه ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين عن عبادة بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله وان عيسى عبد الله ورسوله وكلمته القاها الى مريم وروح منه وان الجنه حق وان النار حق ادخله الله الجنه ما كان على من عمل الا ما كان من العمل او كما قال عليه الصلاه والسلام واجب الاحترام بھائیو دوستو بزرگو ہماری آج کی نشست کا موضوع ہے عیسائیت کیا ہے اس موضوع کے دو پہلو ہیں ایک تو عیسائیت کی تعریف اور دوسرا عیسائیت کی تاریخ تو پہلے ہم عیسائیت کی تعریف کو لیتے ہیں کہ عیسائی مذہب کیا چیز ہے عیسائیت جو ہے یہ اپنے آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوخ کرنے والا مذہب ہے یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے مذہب کو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوخ کرتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فلسطین کے علاقے بیت اللحم کے اندر شاہ روم اگسطس کے دور حکومت کے اندر پیدا ہوئے اور ان کی پیدائش کا قصہ قرآن پاک کے اندر پوری تفصیل کے ساتھ موجود ہے کہ اللہ رب العزت نے ان کو خر کے عادت کے طور پر بغیر والد کے اللہ رب العزت نے اپنی قدرت سے پیدا فرمایا اور پھر ان کو پیدائشی نبی بنا کر بھیجا کہ انہوں نے پیدا ہوتے ہی ان کی نبوت کا اعلان ہوا اگر کہ اللہ رب العزت کا قانون یہ ہے کہ ہر نبی کو نبوت 40 سال کی عمر میں دی گئی لیکن حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کا اعلان ان کی پیدائش کے وقت ہی ہو گیا تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جب نبوت ملی تو انہوں نے سب سے پہلے تو تورات کے جو احکامات پر لوگوں نے عمل کرنا چھوڑ دیا تھا ان کی دعوت اور تبلیغ شروع کی پھر ان کو لوگوں نے ستایا ان کی مخالفت کی اپنے بھی مخالف ہوئے غیر بھی مخالف ہوئے کچھ لوگ اپنے ساتھ مل گئے جو لوگ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اس وقت ملے تو ان کو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا حواری کہا جاتا تھا کرتے کرتے حالات یہاں تک پہنچ گئے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو پھانسی دینے کا حکم کر دیا گیا اس وقت یہودیوں کی حکومت تھی تو یہودی شہنشاہ تھا اس وقت پنتیس پیلاتیس کے نام سے اس کے حکم پر ان کو پھانسی چڑھانے کا حکم دیا گیا اور انہی کے لوگوں میں سے بہت قریبی جو ان کا حواری تھا بہت قریبی جو ان کا دوست تھا ساتھی تھا اس نے ان کی مخبری کی کہ فلان جگہ پر موجود ہیں ان کو لوگوں نے دیکھا ہوا نہیں تھا وہ پھانسی چڑھانے کے لیے گئے وہ بھی ساتھ گیا اللہ رب العزت نے جس جگہ پر موجود تھے وہاں سے ان کو آسمانوں پر اٹھا لیا زندہ سلامت آسمانوں پر اٹھا لیا جب وہ لوگ وہاں پر پہنچے تو وہاں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو موجود نہیں تھے تو حضرت عیسیٰ کا جو حواری ان کو وہاں پر لے کر گیا تھا جس نے مخبری کی تھی اس کی شکل بھی کافی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملتی تھی اس کا نام یہودہ اسکرجوتی میں لکھا گیا ہے روایات کے اندر تو انہوں نے جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو پھانسی دینے کے لیے گئے تھے انہوں نے اسی شخص کو پھانسی پر لٹکا کر بادشاہ کو بتا دیا کہ ہم نے آپ کے حکم کی تعمیل کر دی ہے اور اللہ رب العزت نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو 33 سال کی عمر میں ناصریہ کے مقام سے آسمانوں کے اوپر ان کا رفع فرمایا اور آج تک وہ آسمانوں پر موجود ہیں اور مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ قیامت سے پہلے تشریف لائیں گے اور 40 سال تک دنیا کے اندر رہیں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی بن کر اور پھر ان کی وفات ہوگی دنیا کے اندر اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس کے اندر ان کے لیے جگہ موجود ہے وہاں پر ان کی آخری آرام گاہ بنے گی یہ تو اسلامی عقیدہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں عیسائیوں کا عقیدہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ ہے کہ عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو خدا کا ایک جز مانتے ہیں خدا کا ایک جز مانتے ہیں ان کو اور ان کا عقیدہ یہ ہے کہ ان کو پھانسی پر لٹکایا گیا
اور پھر وہ پھانسی پر چڑھ گئے ان کی وفات ہو گئی پھر تین دنوں بعد اللہ رب العزت نے تین دنوں بعد پھر وہ دوبارہ زندہ ہو گئے اپنے حواریوں کے پاس آئے ان کو چند جو ہے وہ نصیحتیں اور وصیتیں کر کے پھر وہ آسمانوں کی طرف واپس چلے گئے یہ دوبارہ ان کی باعث کے قائل ہے اب عیسائیت جو موجودہ عیسائیت ہے یہ کہتی ہے موجودہ عیسائیت کا عقیدہ جو کہ کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے انسائکلوپیڈیا برٹانیکا کے اندر جو عیسائیت کا عقیدہ لکھا ہے وہ یہ لکھا ہے کہ عیسائیت وہ اخلاقی تاریخی اور کائناتی مذہب ہے اخلاقی تاریخی اور کائناتی مذہب ہے کہ جس میں اللہ رب العزت اور بندے کے آپس کے تعلق کو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے مضبوط کیا گیا ہے اور یہ موحدانہ مذہب ہے کہ اس کے اندر توحید ہے کہ صرف ایک اللہ کو مانتے ہیں یہ لوگ اور یہ مذہب جو ہے کفارے کے عقیدے پر یقین رکھتا ہے یہ تعریف کی گئی ہے عیسائیت کی تو سب سے پہلے کہا گیا کہ اخلاقی مذہب ہے اس کی تشریح یہ ہے کہ یہ اخلاقی مذہب اس لحاظ کے اندر ہے کہ اس کے اندر جو کچھ بھی کیا جاتا ہے عبادات کے زمرے کے اندر جو کچھ بھی کیا جاتا ہے وہ اللہ رب العزت کی رضا کے لیے کیا جاتا ہے اس کے اندر دنیاوی کوئی غرض موجود نہیں ہوتی دعویٰ تو ان کا یہ ہے لیکن ان کی عبادات کو دیکھ لیں تو ساری کی ساری ان کی عبادات جتنی بھی ہیں وہ دنیا داری کے اوپر گھومتی ہیں کسی کے اندر کوئی اللہ رب العزت کی رضا یا کوئی چیز مقصود نہیں ہے ان کے چرچوں کے اندر جا کر دیکھیں ان کے جو ہے مذاہب کو اٹھا کر دیکھیں تو اس میں آپ کو صرف اتنا ملے گا کہ فلاں گناہ کی ہے تو اس کا اتنا مالی جرمانہ ہے فلاں گناہ کی ہے تو اتنا مالی جرمانہ ہے تو یہ تو ان کا اخلاقی مذہب ہے اور تاریخی مذہب اس لیے کہتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری نسبت حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف ہے اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک تاریخی شخصیت تھے اس لیے ہمارا مذہب بھی تاریخی مذہب ہے حالانکہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کرنے والوں میں سے یہی لوگ تھے اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو تاریخی شخصیت تھے اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے لیکن عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا سے رفع ہونے کے بعد آسمانوں کی طرف اٹھ جانے کے بعد انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو مذہب تھا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو احکامات چھوڑ کر گئے تھے ان میں سے کسی حکم کو بھی انہوں نے صحیح خالص نہیں رہنے دیا ان تمام کے تمام احکامات کو انہوں نے بدل دیا اور پھر یہ دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ یہ کائناتی مذہب ہے کہ جس کو پوری دنیا کے اوپر پھیلنا ہے پوری کائنات کے لیے یہ مذہب ہے ان کا یہ دعویٰ بھی غلط ہے وہ اس لیے غلط ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے خود جو ہے وہ اعلان فرمایا کہ اذ قال عیسیٰ ابن مریم یا بنی اسرائیل اے بنی جب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اے بنی اسرائیل انی رسول اللہ علیکم میں تمہاری طرف اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام صرف بنی اسرائیل کے لیے رسول بنا کر بھیجے گئے تھے اور قرآن پاک کے اندر واضح طور پر ہے رسولا الى بنی اسرائیل کہ وہ رسول تھے بنی اسرائیل کے رسول تھے وہ پوری کائنات کے اندر رسول بنا کر نہیں بھیجے گئے تھے صرف بنی اسرائیل کے رسول بنا کر بھیجے گئے تھے صرف اسی ایک قوم کے لیے رسول بنا کر بھیجے گئے تھے اور اس قوم نے بھی ان کا یہ حجر کیا کہ ان کو سولی پر لٹکانے کی سازش بھی کی اور ان کے بعد ان کے پورے مذہب کو تبدیل کر دیا اور پھر ان کا یہ دعویٰ کہ یہ موحدانہ مذہب ہے کہ جس میں اللہ رب العزت کو ایک مانا گیا ہے توحید کا مطلب تو یہ ایک اللہ کو مانتے ہیں لوگ ایک اللہ کو ماننے والے ہیں اللہ رب العزت کے بارے میں ان کا عقیدہ جو کتابوں میں لکھا ہے وہ یہ لکھا ہے کہ اللہ رب العزت وہ ذات ہے جو کہ تمام کے تمام ممکنہ صفات کمال کے ساتھ متصف ہے کہ جتنی بھی صفات ہو سکتی ہیں ممکنہ طور پر وہ ساری کی ساری اللہ رب العزت کی ذات کے اندر پائی جاتی ہیں اور اللہ رب العزت کی ذات کو پوری طرح سمجھنا ہماری عقل سے ماورا ہے اور اللہ رب العزت کے بارے میں انسان کو صرف اتنا معلوم ہے جتنا کہ اللہ رب العزت نے وحی کے ذریعے خود بتلا دیا ہے انسان کو اس کے سوا کچھ معلوم نہیں اب دعویٰ تو ان کا یہ ہے لیکن آگے چل کے جب ان کے مذہب کے اندر تشریحات ڈھونڈی جائیں تو ان کے نزدیک اللہ رب العزت اللہ کا وجود جو ہے خدا کا وجود وہ تین اقانیم کے اوپر جو ہے وہ منحصر ہے تین چیزوں کے ساتھ مل کر بنا ہے باپ بیٹا اور روح القدس اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ باپ بیٹا اور مریم حضرت مریم علیہ السلام کہ ان کے ساتھ یہ تین چیزوں کے مجموعے کو خدا کہتے ہیں اور پھر جب ان سے پوچھا جائے کہ تین چیزوں کے یہ تخلیق کا عقیدہ کہلاتا ہے تو ان تین چیزوں کا مطلب کیا ہے تو کہتے ہیں کہ مطلب یہ ہے کہ ان میں سے ہر چیز بھی خدا ہے یعنی باپ بھی خدا ہے باپ سے مراد وہ کہ جو بڑا اللہ ہے
یعنی باپ اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ جیسے کہ بیٹا اپنے وجود کے لیے باپ کا جو ہے وہ محتاج ہوتا ہے، اس طرح اس اللہ کے لیے جو ہے نا وہ تمام کی تمام جو کائنات ہے وہ اس اللہ سے اللہ کی محتاج ہے. اور اسی طریقے سے جیسے کہ باپ کے دل کے اندر بیٹے کی شفقت ہوتی ہے، ایسے وہ خدا جو ہے اس کے دل کے اندر جو ہے محبت اور شفقت ہے مخلوق کی، اس لیے اس کو ہم باپ کہتے ہیں. اور بیٹا بیٹا روح بیٹا جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، اور اس کی تشریح یہ کرتے ہیں کہ بیٹے سے مراد اللہ رب العزت کی صفت کلام ہے، کہ اللہ رب العزت کی جو بولنے کی صفت ہے، اور ایسی صفت جو کہ انسانوں کی صفت سے ہٹ کر ہے کہ انسان تو صرف بولتا ہے عمل کرنے کی قدرت نہیں رکھتا، اللہ رب العزت کی صفت کلام کے ساتھ اس کو کرنے کی قدرت بھی ہے. تو وہ ساری کی ساری قدرت جو اللہ کی صفت کلام ہے کہ کہنا اور کرنا، وہ اللہ رب العزت نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر حلول کر دی، اور اللہ رب العزت کی وہ صفت کلام حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر آ گئی. اور اللہ رب العزت کی جو صفت حیات اور صفت محبت ہے، کہ اللہ رب العزت کسی کو زندگی دیتے ہیں اور اپنی مخلوق سے محبت رکھتے ہیں، وہ صفت بھی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر آ گئی. تو یہ تین چیزیں جب مل گئی، یعنی خود اللہ، اللہ کی صفت کلام اور اللہ کی صفت محبت و حیات، یہ تین چیزیں جب مل گئی تو دو چیزیں تو حلول کر گئی حضرت عیسیٰ کے اندر، اور ایک وہ چیز خود خدا موجود ہے. تو ان تینوں چیزوں کا مجموعہ جو ہے وہ خدا بن جاتا ہے. اور بعض ان میں سے لوگ کہتے ہیں کہ ان میں سے ہر ہر چیز بھی خدا ہے، یعنی وہ خدا کہ جو ان دونوں سے علیحدہ ہے بڑا خدا ہے وہ بھی خدا ہے، حضرت عیسیٰ بھی خدا ہے اور روح القدس بھی خدا، یہ تین خدا ہیں اور ان تینوں کا مجموعہ بھی خدا ہے. پھر وہ جو خدا ہے وہ بڑا ہے اور یہ دو چھوٹے ہیں، یا پھر بعض ان میں یہ کہتے ہیں کہ وہ بھی خدا ہے، یہ دونوں بھی اس کے برابر کے خدا ہیں. تو اس طرح ان کا یہ مذہب جو ہے وہ چو چو کا مربع بن گیا ہے، یہ تثلیث کا ان کا عقیدہ ہے کہ یہ تثلیث ہے. اب جب تثلیث ہے تو پھر وہ وحدانیت، وہ موحدانہ جو ہے وہ مذہب کہاں گیا، وہ توحید کہاں گئی؟ تو اب یہ مختلف پھر ہیلے کرتے ہیں اس کو ثابت کرنے کے لیے، کہتے ہیں ہاں مذہب تو تثلیث کا ہے لیکن تین کا ایک ہے، ایک کا تین ہے، کہ ہم موحد بھی ہیں اور تثلیثی بھی ہیں. اچھا بھائی کس طرح تثلیثی ہو؟ پھر جو ہے وہ توحید کو بچانے کے لیے اور تثلیث کو بھی ساتھ ساتھ بچانے کے لیے ان کے اندر کئی مذہب ہو گئے. ایک ان کا فرقہ اٹھا جس کو ابیونی کہتے ہیں، انہوں نے یہ کہہ دیا کہ اصل اللہ تو وہی ہے، اصل اللہ تو وہی ہے جس کو ہم مانتے ہیں اور سارے مانتے ہیں کہ وہ بڑی ذات ہے جس کو کوئی نہیں سمجھ سکتا، لیکن اس اللہ کی جو تشبیہ اور عقص ہے، جیسا کہ انسان کا عقص شیشے کے اندر آ جاتا ہے، ایسا ہی عقص جو ہے وہ اس کا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے. ایک فرقہ ان کے اندر سے یہ کھڑا ہو گیا. دوسرا فرقہ انہیں ابیونی کے اندر سے کھڑا ہوا، جنہوں نے یہ کہا کہ وہ عقص تو نہیں ہے، وہ ہے تو خدا لیکن ان کو خدائی اللہ رب العزت نے خود دی ہے. تو اللہ کو اس چیز کا اختیار ہے کہ وہ خدا ہے کسی اور کو خدا بھی بنا دے. تو اس نے اس طریقے سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو خدا بنا دیا ہے. تیسرا فرقہ ان کے اندر سے کھڑا ہوا پیٹر کرسٹین کے نام سے، انہوں نے اس کی تشریح کی، تصدیق کی، کہ انہوں نے کہا کہ اللہ رب العزت ایسی ذات ہے جو کہ انسانی عوارض سے جو ہے وہ مبرہ ہے، کہ جس کے اندر انسانی عوارض نہیں پائے جاتے، لیکن اگر وہ خود چاہے کہ اپنے اندر عوارض پیدا کر دے، اپنے آپ کو انسان کی صورت کے اندر لے آئے، انسانی جو خواہشات اور انسانی جو جسم ہے اور انسان کی جو اجزاء مرکب ہیں وہ اپنے اوپر خود طاری کر لے، تو وہ کر سکتا ہے. اور اس نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت کے اندر دنیا کے اندر وہ خدا بنا کر بھیج دیا. لیکن اس سے بات بنی نہیں، تثلیث وہی کی وہی رہ گئی، شرک وہی کا وہی رہ گیا، بلکہ اس کے اندر سے ایک اور عقیدہ پیدا ہو گیا کہ حلول کا عقیدہ، یہ خدا تو نہیں ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، لیکن خدائی ان کے اندر حلول کر گئی، ان کے اندر خدا اسی ہوئی ہے. اب اسی ہوئی کہتے ہیں، ابھی اسی ہوئی کے اندر ان کے کئی فرقے کھڑے ہو گئے. کیسے ہوتی ہے؟ ایک فرقہ بنا ہوا جس کو کل چیز فرقہ کہتے ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر خدائی نے جو حلول کیا ہے وہ فرشتے کی صورت کے اندر کیا ہے، کہ اللہ رب العزت نے جو ہے وہ ان کو دنیا کی اصلاح کے لیے فرشتہ بنا کر بھیجا، حضرت مریم کے پیٹ سے وہ پیدا ہوئے اور دنیا کی اصلاح کے لیے آگے، وہ اصل میں فرشتہ ہیں لیکن ان کے اندر جو ہے وہ خدائی حلول کر گئی ہے. لیکن یہ مذہب اور یہ مطلب اور یہ فرقہ اس لیے اپنے نزدیک بھی یہ ملحد اور کافر فرقہ ہے. ایک اور فرقہ کھڑا ہوا نستوری فرقہ، انہوں نے اس حلول کی یہ تشریح کی کہ انہوں نے کہا کہ حضرت عیسیٰ اور خدا یہ دو شخصیتیں ہیں اور دو حقیقتیں علیحدہ علیحدہ ہیں، کہ کبھی تو عیسیٰ کے اندر جو ہے وہ عیسیٰ کی ایک حقیقت یہ ہے کہ عیسیٰ جو ہے وہ انسان ہیں اور ان کے اندر تمام انسانی صفات پائی جاتی ہیں، یہ ایک حقیقت ہو گئی، ایک شخصیت ہو گئی. اور حضرت عیسیٰ ہی کی دوسری شخصیت یہ ہے کہ وہ خدا ہے، وہ خدا ہے جس کے اندر خدائی جو ہے وہ حلول کر گئی ہے. تو یہ ایک جو ہے وہ ذات کے اندر دو ذاتیں اور دو جو ہے وہ صفاتیں، یعنی دو شخصیتیں اور دو حقیقتیں جو ہے وہ ایک ذات کے اندر جو ہے وہ جمع ہو گئی.
تیسرا فرقہ ان کے اندر کھڑا ہوا یعقوبی فرقہ انہوں نے جو ہے وہ اس کی تشریح یہ کی کہ نہیں یہ حقیقت بھی ایک ہی ہے اور ذات بھی ایک ہی ہے کہ یہ خدا بھی ہے یہ بندہ بھی ہے اسی کے اندر جو ہے وہ سارا کچھ ہے اور یہ اللہ رب العزت کی سامنے چلتی پھرتی تصویر ہے بس یہی خدا ہے اور یہی سب کچھ ہے تو اس سے ان کا عقیدہ تصویر جو ہے وہ جس رو سے بھی دیکھیں جس طرف سے بھی دیکھیں یہ عقیدہ تصویر بادے شرک بنتا ہے کہ اللہ رب العزت کے ساتھ انہوں نے شرک کیا دو طریقہ بھی انہوں نے اللہ رب العزت کے ساتھ بیٹا اور روح القدس تو اس لیے یہ دعا اجانا مطلب ان کو کہنا یہ غلط ہے اصل میں یہ مشرک ہیں اصل میں یہ شرک کرنے والے لوگ ہیں پھر انہوں نے پھر ان کے کچھ لوگوں نے ایسا کہا کہ آج ہم تثلیث کو تو مانتے ہیں لیکن تثلیث جو ہے وہ اس کا مطلب ہمیں پتہ نہیں ہے وہ تثلیث ایسے جیسے کہ قرآن کے اندر متشابہات ہیں کہ ان کا مطلب کسی اور کسی کو پتہ نہیں ہے تو تثلیث بھی ہمارا ایسا ہی عقیدہ ہے کہ جس کی ہم تثلیث نہیں کر سکتے تو ان کی یہ بات بھی غلط ہے اس لیے کہ قرآن پاک کے اندر متشابہات دو قسم کی ہیں ایک متشابہات وہ ہیں کہ جن کا کچھ پتہ نہیں ہے نہ ان کا معنی پتہ ہے نہ ان کا مفہوم پتہ ہے جیسے کہ الف لام میم الف لام میم ہا میم عین سین قاف اب ان کا کوئی مطلب نہیں ہے کوئی مفہوم نہیں ہے ان کا تو ہم کہتے ہیں متشابہات سیدھی سی بات کرتے ہیں سیدھا ذاتی مسلمان کا دوسری متشابہات وہ ہیں کہ جن کا ظاہری معنی تو پتہ ہے لیکن مفہوم پتہ نہیں ہے جیسے قرآن پاک میں الرحمن علی العرش استوا کہ اللہ رب العزت عرش کے اوپر قائم ہے اب معنی اس کا سامنے لفظی ترجمہ اس کے سامنے اس بات کا معلوم ہے لیکن اس کا جو مفہوم ہے اس کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ اللہ رب العزت عرش کے اوپر کیسے قائم ہے وہ عرش کیسا ہے اللہ رب العزت کا قیام کیسا ہے اس کی نوعیت کیسی ہے اس بارے میں اللہ رب العزت نے بندوں کو بتایا نہیں ہے اس لیے بندوں کو اپنی عقل مارنے کی ضرورت ہی نہیں ہے جو چیز اللہ رب العزت نے بندوں سے مخفی رکھی ہے اس کے اندر عقل کے گھوڑے دوڑانے کی ضرورت ہی نہیں ہے ہمارا یقین یہی ہے کہ یہ آیت بالکل برحق ہے لیکن اس کا مفہوم ہمیں پتہ نہیں ہے ہم اس کے اندر کوئی تشریحات نہیں کرتے تو متشابہات تو یہ دو قسم کی ہوتی ہیں ایک وہ کہ جن کا نہ معنی پتہ نہ مفہوم پتہ اور دوسری وہ ہوتی ہے کہ جن کا معنی پتہ ہے مفہوم پتہ نہیں ہے اب تثلیث کی طرف جب جاتے ہیں تو تثلیث کے اندر دونوں باتیں نہیں پائی جاتی اس لیے کہ تثلیث کا جو لفظی ترجمہ ہے وہ بھی پتہ ہے کہ تین کا ایک یا ایک کا تین اور اس کا جو مفہوم ہے اس کے بارے میں بھی عیسائی یہ تو نہیں کہتے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے ان کے اتنے سارے فرقے جو میں نے آپ کو گنایا بلوڈنگ ہو گئے ریپوٹیشن ہو گئے یہ مستوری ہو گئے یہ یعقوبی ہو گئے یہ کوئی ہو گئے یہ سارے کے سارے اس کا مفہوم بیان کرتے ہیں ان کی کتابوں کے اندر تثلیث کا مفہوم لکھا ہوا ہے تو جب مفہوم تمہیں پتہ ہے تو یہ متشابہات میں سے کیسے ہو گیا تو اس لیے یہ عقیدہ تثلیث اور عقیدہ حلول ایسا عقیدہ ہے کہ جس کی ان کے پاس کوئی جو ہے وہ دلیل نہیں ہے یہ ان کا اپنا من گھڑت عقیدہ ہے ان کا اور یہ سب کچھ کس لیے ہوا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک یہودی عالم تھا جس کا نام ساؤل تھا یہ سب بہت سخت مخالف تھا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ہر جگہ پر ان کی مخالفت کرتا تھا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا سے رفع ہونے کے بعد اٹھ جانے کے بعد دنیا سے اس نے جو ہے وہ اپنے آپ کو عیسائی بنا لیا اور اس نے آگے عیسائیوں سے یہ کہا کہ میں نے رات کو خواب کے اندر دیکھا ہے کہ آسمانوں سے ایک نور چمکا ہے اور اس نور کے اندر روح القدس تھے اور انہوں نے مجھے آ کر کہا کہ تو مجھے کیوں ستاتا ہے تو میں نے ان سے کہا کہ میں آپ کو آئندہ نہیں ستاؤں گا اور میں ان کے اوپر جو ہے وہ کلمہ پڑھ لیا ہے میں نے اور ایمان لے آیا ہوں عیسائیت کے اوپر اس نے آ کے یہ من گھڑت کہانی گڑی اور ان کے اس وقت جو بڑے جو ان کے جو ہے مبلغ تھے پترستا اور ایک اور ان کا مبلغ تھا تو اس نے جو ہے وہ انہوں نے اس نے ان کی تصدیق کر دی تو یہ بھی اس نے اپنا نام جو ہے وہ یہود عیسائیت کے اندر اس نے اپنا نام پولوس رکھا آ کر تو یہ بھی عیسائیت کا سب سے بڑا مبلغ بن گیا اور اس نے جو ہے وہ عیسائیت کی پھر تحس نحس پھیر دی عیسائیت کے اندر یہ تثلیث کا عقیدہ اس عیسائیت کے اندر یہ کفارے کا عقیدہ اور حلول کا عقیدہ یہ سارے عقیدے جو ہے اس کے پھیلائے ہوئے آئے اور پھر وہ عیسائیت جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی عیسائیت تھی وہ باقی نہیں رہی یہ ساؤل اور پولوس کی اپنی عیسائیت جو ہے وہ دنیا کے اندر پھیلی اور آج تک وہی عیسائیت دنیا کے اندر ہے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی عیسائیت نہیں ہے خیر یہ تثلیث کا معاملہ بھی ہو گیا اب یہ کہتے ہیں کہ تثلیث کا معاملے کو تو چھوڑا جائے اب یہ کفارہ کہ کفارہ پر یقین رکھتے ہیں یہ کفارہ کیا چیز ہے اس کو میں آگے چل کے انشاءاللہ عرض کروں گا کہ کفارہ کیا چیز ہے اس سے پہلے یہ سمجھ لیجئے کہ ان کی جیسے ہر مذہب کی مقدس کتاب ہوتی ہے عیسائیت کی مقدس کتاب انجیل ہے کہ جس کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ وہ آسمانوں سے اتری اور آسمان سے اتری ہوئی کتاب ہے انجیل وہ یقیناً اللہ رب العزت نے انجیل اتاری ہم اس پر یقین رکھتے ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر اتری لیکن انجیل ان کے پاس محفوظ نہیں رہی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ لوگوں کا جو معاملہ رہا وہ جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
اللہ کے نبی نے حضرت علی سے فرمایا کہ اے علی تمہارے ساتھ لوگوں کا معاملہ جو ہے وہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جیسا ہے کہ ان کے ساتھ جو محبت کرنے والے ہیں وہ بھی ان کے ساتھ محبت کرتے ہیں تو اس کے اندر غلو کرتے ہیں جو ان سے نفرت کرنے والے ہیں یا ان کی مخالفت کرنے والے ہیں تو ان سے نفرت اور مخالفت کے اندر بھی غلو کرتے ہیں کہ کسی نے تو حضرت عیسیٰ کے ساتھ اتنی محبت کی کہ ان کو اللہ کا بیٹا بنا دیا اور اللہ کا رکن بنا دیا اللہ کا جز بنا دیا اور کسی نے اتنی مخالفت کی کہ سولی پر لٹکا دیا حضرت علی کے ساتھ جو محبت کرنے والوں نے محبت کی تو ان کو مولا علی بنا دیا مشکل کو خیال بنا دیا ان کو اللہ کے ساتھ لا کے کھڑا کر دیا اور جنہوں نے نفرت اور مخالفت کی تو وہ کمینے لوگوں نے آ کے ان کو شہید کر دیا تو مخالفت کے اندر بھی غلو ہے اور محبت کے اندر بھی غلو ہے تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بھی یہی معاملہ تھا اب ان کی کتاب جو تھی وہ انجیل تھی انجیل کے معنی ہے خوشخبری کے اس کے اندر خوشخبریاں تھیں لیکن انہوں نے انجیل کو محفوظ نہیں رکھا انجیل جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد ان میں سے کسی کے پاس محفوظ نہیں رہی اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیا کے اندر سے چنے ہوئے افراد نصیب فرمائے دنیا کے کائنات کے اندر اللہ رب العزت کے پاس روحوں میں سے جو اچھی روحیں تھیں وہ اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی کہ اللہ کے نبی کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد پردہ فرمانے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایسے دیوانے ملے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک ایک بال اور ایک ایک ناخون کی حفاظت کی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد تو لوگوں نے زکات دینے سے انکار کر دیا چند لوگوں نے کہ ہم زکات نہیں دیں گے اس لیے کہ یہ صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حق تھا اب ان کے جانے کے بعد جو ہے وہ یہ حق نہیں ہے اس لیے ہم نہیں دیں گے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار اٹھا کے کھڑے ہو گئے اور فرمایا کہ خدا کی قسم میں کتاب لوگوں میں ایسے لوگوں کے درمیان ما فرق بین الصلاۃ والزکاۃ جو لوگ بھی نماز اور زکاۃ کے درمیان فرق کریں گے ابوبکر ان کے خلاف لڑے گا ان کے سر اڑائے گا ابوبکر اس طرح جو ہے وہ دین کی حفاظت کی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تو دنیا سے جانے کے بعد اس چیز کے اندر پڑ گیا کہ اب اس کو کیسے دنیا کو بتائیں کہ وہ چلے گئے کیسے بتائیں کہ ان کو پھانسی ہو گئی ہے تو انجیل کے لیے ایک وقت ایسا آیا کہ جب دنیا کے اندر انجیل نام کی کوئی چیز ہی باقی نہیں ہے کچھ نہیں تھا عیسائیت کے اوپر ایک ایسا وقت گزرا تین صدیاں ایسی گزری ہیں سن 3306 کے اندر ان کی جب روم کے اندر حکومت بنی تو پھر ان کو یہ شوق ہوا کہ اپنے مذہب کو دوبارہ مدون کریں اپنی کتابوں کو جمع کریں پھر انہوں نے جو ہے وہ ادھر ادھر سے پکڑ پکڑ کر جو ہے وہ کتابیں جمع کی تو کئی انجیلیں جمع ہو گئی اور جو انجیلیں مشہور تھی وہ 4 انجیلیں مشہور جمع ہوئی ایک انجیل متا ایک انجیل مرقس ایک انجیل لوقا ایک انجیل یوحنا یہ 4 انجیلیں جو ان کے پاس موجود تھی ایک انجیل نہیں تھی اور چاروں کے اندر مختلف عقائد اور مختلف جو مذاہب بنے ہوئے اور ان کے 3 بڑے مبلغ پولس برناباس اور پترس یہ 3 ان کے بڑے مبلغ تھے ان میں سے ہر ایک کی اپنی اپنی کتابیں اپنا اپنا ان کا جو ہے وہ مذہب تو انہوں نے اب دیکھیے مذہب کو حق کے اوپر پرکھنے کا طریقہ دیکھیے کہ جب ان کو پتہ نہیں چل رہا تھا کہ اب ان انجیلوں میں سے کس انجیل کو ہم کہیں گے یہ خدا کی کتاب ہے تو رات کو ساری انجیلوں کو میز کے اوپر رکھ لیا اور سو گئے کہنے لگے صبح اس کا دیکھیں گے جو نیچے گر جائیں گی وہ حق پر نہیں ہوگی جو ایک اوپر رکھی ہوگی وہ جو ہے حق پر ہوگی تو جب صبح ہوتے تو چاروں میز کے اوپر پڑی ہوئی تھی تو کہتے چاروں ہی ٹھیک ہیں پھر انہوں نے اس انجیل کا نام بائبل رکھا بائبل جیسے کتاب کہتے ہیں اس کو کتاب کا جو ہے وہ عبرانی کے اندر ترجمہ کرے تو بائبل بنتا ہے بائبل بھی کئی بائبلیں جو ہے وہ دنیا کے اندر جلن پھر رہی ہیں کسی کے اوپر جو ہے وہ ان کا جو ہے وہ نہیں ہے اتفاق نہیں ہے تو یہ تو تھی انجیل کی حقیقت جو میں نے آپ کے سامنے عرض کی کہ اب بھی دنیا کے اندر ان کی چار انجیل ہیں چار بائبل جو ہے دنیا کے اندر مشہور ہے اور جن کے اندر بھی آپس کے اندر کوئی اتحاد جو ہے وہ موجود نہیں ہے اور اس کا یہ پتہ نہیں کہ کس کے اوپر جو ہے وہ عمل کرنے والے ہیں کتاب ان کی ہے مذہبی اتحاد کیا ہے جیسے ہمارے شاعر اللہ ہیں صفا مروہ شاعری اسلام میں سے ہیں قرآن ہے یہ ساری چیزیں تو ان کا جو ہے وہ شاعر کیا ہے شاعر میں سے کیا ہے تو وہ صلیب ہے صلیب کا نشان ہے اس کی حقیقت کیا ہے اس کی حقیقت یہ ہے کہ صلیب کا کوئی وجود جو ہے وہ عیسائیت کے اندر نہیں تھا کسی قسم کا وجود نہیں تھا عیسائیت کے اندر یہ 3 صدی کے اندر جب شہنشاہ روم جو تھا جس کو شہنشاہ قسطنطین کہا جاتا ہے وہ اپنے مخالفوں کے خلاف کوئی جنگ لڑ رہا تھا تو اس نے خواب کے اندر دیکھا یا ویسے دیکھا کہ آسمان کے اوپر بجلی کڑکی اور اس بجلی کے اندر جو ہے وہ جو نشان بنا وہ صلیب کا نشان بنا یہ تکون کا نشان بنا تو اس نے کہا کہ یہ ہمیں جو ہے مجھے بشارت ہوئی ہے کہ اب مجھے فتح ملے گی پھر اس کو فتح ملی تو اس نے جو ہے وہ اس کو مذہبی نشان قرار دے دیا تو ان کے اندر یہ صلیب کی بات چل ہی رہی تھی کہ سن 326 کے اندر اس کی ماں کو کہیں سے
شہن شاہ قطب تین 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 باغ ہو جائے اور کہیں سے وہ سلیم مل گئی مٹی کی بنی ہوئی سلیم مل گئی کہیں مٹی کے اندر دفن تھی تو اس نے شور کر دیا کہنے لگی یہ وہی سلیب ہے کہ جس کے اوپر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو لٹکایا گیا تھا تو وہ سلیب ان کے اندر اس طریقے سے مقدس بن گئی اور پھر وہ نشان ان کے اندر ان کے جو ہے مذہبی شعار بن گیا ان کا کہ ہر جگہ پر اس کو بناتے پھرتے ہیں لگاتے پھرتے ہیں اس کو تو اس کی حقیقت یہ ہے اور یہ جو دریافت ہوا یہ 3 مئی 326 عیسوی کو دریافت ہوا اس لیے یہ ہر سال 3 مئی کو جو ہے وہ ایک جشن مناتے ہیں جیسا کہ عید مناتے ہیں ایسا ہی ایک دریافت سے صلیب کا صلیب کو دریافت ہونے کا جشن مناتے ہیں ہر سال کی 3 مئی کو تو صلیب کی حقیقت جو ہے وہ ان کی شاعر میں سے یہ ہے مذہبی عبادات جیسے ہوتی ہیں جیسے کہ مسلمان جو ہے وہ نماز پڑھتے ہیں روزہ رکھتے ہیں تو ان کی عبادات اکثر تو وہ چلیے جو کہ مالی جرمانے ہیں باقی جو خدی کی عبادات ہیں ان کے اندر 3 بڑی عبادتیں ہیں ایک عبادت ہے حمد خوانی کہ جس کو یہ حمد خوانی کہتے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ جو ہے وہ صبح اور شام جو ہے وہ چرچ کے اندر ہاں عبادت کا جو نظریہ ان کے اندر ہے وہ یہ کہ ان کے اندر صرف اجتماعی عبادت ہوتی ہے انفرادی عبادت کا جو ہے وہ کوئی جو ہے وہ ان کے اندر تصور نہیں ہے جو بھی عبادت ہوگی وہ اجتماعی ہوگی اور دوسری بات یہ کہ وہ ان کے کلیسا کے اندر ہوگی باہر نہیں ہو سکتی کہ ہر جگہ پر نہیں ہو سکتی جیسے کہ مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ وہ جہاں بھی بیٹھ گئے مسلح بجا کر الحمدللہ عبادت کریں اللہ کے لیے اللہ نے پوری زمین کو ان کے لیے سجدہ بنا دیا ہے پوری زمین کو پاک فرما دیا ہے ان کے لیے ایسا نہیں ہے ان کی عبادت صرف ان کے کلیسا میں ہوتی ہے اور اجتماعی طور پر ہوتی ہے تو یہ حمد خوانی کی عبادت جو ہے اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ ان میں سے ایک شخص جو ہے وہ تورات پڑھتا ہے باقی سارے پیچھے جو ہے وہ سر جھکا کر بیٹھ جاتے ہیں اپنے گناہوں کا تصور کرتے ہیں اس میں ان کی کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے اگر کوئی رو پڑے تو اور زیادہ بہتر ہے تو اس میں روتے بھی ہیں اس میں سارا کچھ کرتے ہیں تو اس طرح ان کی جو ہے وہ یہ عبادت ہے ایک تو حمد خوانی دوسری عبادت جو ان کی بڑی عبادت ہے وہ بپتسمہ کے نام سے وہ عبادت یہ ہے کہ اس کے اندر جو کوئی شخص بھی عیسائی ہوگا یا عیسائیت کے اوپر پیدا ہوگا یا اس کو اپنے گناہ بخشوانے ہوں گے تو اس کے لیے جو ہے وہ یہ عبادت ہے اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ان کے اندر نیا عیسائی ہوتا ہے تو اس کو یہ چند دن تو اپنے دین کی تعلیمات دیتے ہیں اس کو علیحدہ رکھتے ہیں کہ اس کو ان کے چرچوں کے اندر آنے کی ان کے کلیساؤں کے اندر آنے کی اجازت نہیں ہوتی اور لیکن پھر جب وہ اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ پکا ہو گیا تعلیمات پا لی ہے تو پھر اس کو یہ عیسائی کرنے کے لیے بپتسمہ کی عبادت جو ہے وہ کرتے ہیں بپتسمہ کی رسم کرتے ہیں وہ رسم اس طریقے سے کہ ان کے جو ہے وہ گرجا گھروں کے اندر جو ہے ایک کمرہ بنا ہوتا ہے اس کمرے کے اندر جو ہے اس کو لے جاتے ہیں وہاں پر جو ہے اس کو رکھتے ہیں ایک مخصوص قسم کا اس کو لباس پہناتے ہیں پھر اس کو عیسائیت کی تبلیغ کرتے ہیں پھر ایک اور کمرے کے اندر لے جاتے ہیں جہاں پر اس کا سارا لباس اتار دیتے ہیں اور اس کو بالکل جو ہے وہ برانہ حالت کے اندر سلا دیتے ہیں اور پھر وہ سب سے پہلے جو ہے وہ مغرب کی طرف رخ کر کے اپنا ہاتھ کر کے منہ کر کے کہتا ہے شیطان کو مخاطب کر کر کہتا ہے کہ اے شیطان آج تک میں تجھے مانتا رہا ہوں لیکن آج سے میں تجھے دفعہ دور کرتا ہوں اور تیرے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں ہے اور میں تجھ سے بیزاری کا اعلان کرتا ہوں پھر کروٹ بدل کر مچھلی کی طرف رخ کرتے ہیں اپنا چہرہ اور اپنا جو ہے وہ ہاتھ جو ہے بلند کر کے اور اس کے بعد جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت پر ایمان لاتے ہیں اور تخلیص کے عقیدے پر ایمان لاتے ہیں اور کفارے کے عقیدے پر احرام لاتے ہیں اس طرح ہی اپنے مذہب کا اقرار کرتے ہیں اور یہ شخص جو ہے اس کے بعد ایک حوض کے اندر ایک تالاب کے اندر جس کے اندر پیلی قسم کا کوئی پانی ہوتا ہے اس سے جو ہے اس کو غسل دیا جاتا ہے تو یہ بپتسمہ کی ان کے اندر جو ہے وہ یہ رسم اور یہ عبادت ہے تیسری عبادت جو ہے وہ ان کی ہے عیسیٰ ربانی اس کے بارے میں ان کا عقیدہ یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جس وقت سولی پر لٹکایا گیا اور ان کو اس سولی پر لٹکایا جانے لگا تو اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کھانا کھا رہے تھے اپنے حواریوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جو روٹی تھی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ روٹی میرا جسم بن گئی ہے اور جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا سالن تھا یا پیالے کے اندر جو بھی مائع چیز تھی وہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یہ میرا خون بن گیا ہے یعنی اب میرا خون اور میرا گوشت علیحدہ علیحدہ ہونے والے میں دنیا سے جانے والا ہوں انہوں نے اپنی وفات کا اور اپنی جو ہے اس کا اعلان فرمایا انہوں نے تو انہوں نے جو ہے وہ اس کو عبادت بنا لیا ہے اور ہر اعتبار کے دن اجتماعی طور پر یہ بیٹھ جاتے ہیں روٹی اور شراب یہ دو چیزیں رکھی جاتی ہیں روٹی کے بارے میں ان کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مبارک بدن ہے اور شراب کے بارے میں ان کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مقدس خون ہے اور پھر اس شراب کو بھی پیتے ہیں اور اس روٹی کو بھی کھاتے ہیں عبادت سمجھ کر کہ اس سے جو ہے وہ انسان کے گناہ جو ہے وہ دھل جاتے ہیں ختم ہو جاتے ہیں اس سے تو یہ ان کے اندر جو ہے وہ 3 عبادتیں ہیں جو کہ ان کے اندر برا مزہ ہے اس وقت تو یہ ان کے مذہب کا خلاصہ ہے یہ ان کے مذہب کا خلاصہ ہے ان کی عبادات ان کے عقائد یہ سارا کچھ جو ہے وہ ان کی کتاب یہ سب کچھ آپ کے سامنے آ گیا اب کفارہ کیا چیز ہے کفارہ جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ کفارہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو دنیا سے تشریف لیں گے ان کو جو پھانسی دی گئی اب ان سے پوچھو نا کہ یہ صلیب کو تم مقدس کہتے ہو
حالانکہ صلیب تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تو اس پر پھانسی دی گئی, تو تمہارے نبی کو جس چیز پر سولی پر لٹکایا گیا, جس چیز پر ان کو وفات ہوئی, تمہارے نبی کو مقدس کہتے ہو گے؟ نعوذ باللہ, ہمارے کسی اچھے بندے کو کوئی شخص تلوار سے قتل کرے تو کیا ہم اس تلوار کو سجا کر رکھیں گے؟ تو کہتے ہیں کہ نہیں, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا دنیا سے جانا یہ کفارہ تھا, یہ ساری کائنات کے لیے گناہ بخشوانے کا ذریعہ تھا, اس لیے ہم اس کو خوشی کہہ رہے ہیں. تو اس کفارے میں جو ایک عقیدہ ہے وہ کیا ہے؟ وہ بھی ایک مفروضہ ہے. وہ مفروضہ کیا ہے؟ وہ مفروضہ یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام دنیا کے اندر تشریف لائے. تو سب سے پہلے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے, اللہ رب العزت نے ان کو قدرت دی کہ وہ اچھے کام کرتے رہیں, اور ان کو یہ قدرت بھی دی کہ برے کام بھی وہ کر لیں. لیکن برے کاموں کی قدرت اللہ رب العزت نے ان کے اندر جو ہے وہ صحیح طریقے سے نہیں دی, ان کے اندر سے سلب کر لیے قسم کی, اچھے کام وہ کرتے رہے. اور ان کو صرف منع کیا, وہ گندم کھانے سے منع کیا ان کو, لیکن انہوں نے گندم کھا لی. اور جب انہوں نے گندم کھائی تو اس کو انہوں نے اتنا بڑا معاملہ بنایا ہوا جیسے پوری کی پوری کائنات بھر سے جیتے. جیسے اب انسانوں میں سے بات ہوتے ہیں کہ کسی کی غلطی اچھی نہ لگ رہی ہو تو اس غلطی کو جو ہے نا پورا کا پورا جو ہے نا وہ پہاڑ بنا دیتے ہیں. جیسے کوئی کھانس رہا ہوگا تو اب کہیں گے یار یہ کھانس رہا ہے, اب اس کے منہ سے جراثیم نکل رہے ہیں, وہ دوسرے کو لگ رہے ہیں, دوسرے سے تیسرے کو لگ رہے ہیں, تیسرے سے چوتھے کو لگ رہے ہیں, اس کو لگیں گے, اس سے اس کی بیوی کو لگ جائیں گے, اس سے اس کے بچوں کو لگ جائیں گے, اس کے بچوں سے سکول کے بچوں کو لگیں گے, سکول کے بچوں سے ہر ہر گھر کے اندر جائیں گے, ہر ہر گھر سے جو ہے پورے محلے کے اندر پھیل جائیں گے, پورے محلے سے شہر کے اندر پھیل جائیں گے, شہر سے پورے ملک کے اندر پھیل جائیں گے, پورے ملک کے اندر کھانسی پھیل جائے گی ایک بندے کھانس میں سے. اب کرنے کو تو بات کر رہے تھے, تو انہوں نے بھی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے گندم کھانے کو ایسے ہی بنا دیا. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے گندم کھائی تو نعوذ باللہ من ذالک, سب سے پہلے تو انہوں نے کفر کیا اللہ کا, کہ اللہ نے تم کو جو ہے وہ کہا تھا کہ میری اطاعت کرو میرا وہ کرو, انہوں نے اللہ کے ماننے سے انکار کر دیا, اللہ کو ماننے سے انکار کر دیا. پھر جب انہوں نے کفر کیا تو گندم کھانے کی وجہ سے ان کے اندر جو ہے ایک مادہ شیطانی نعوذ باللہ پیدا ہو گیا. تو انسانوں کے اندر جتنے بھی گناہ آج کل ہیں وہ سارے کے سارے ان کی وجہ سے ہیں. پھر اس طرح ان کی کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ وہ گندم کھانا ایک قسم کا ان کا روحانی زنا بھی تھا, وہ بدکاری بھی تھی, وہ فلاں چیزیں بھی تھی. تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس پیر کو جو کہ ایک پیر اللہ رب العزت کی طرف سے مقدر کر دیا گیا تھا, جس پیر کے اوپر یہ ساری کی ساری کائنات کا وجود اور ساری چیزیں موقوف تھی, اس کو انہوں نے ایک ایسی بھیانک شکل کے اندر پیش کیا کہ بس اس پیر میں سارے کے سارے مارے گئے. اور پھر اس پیر کے اندر جتنے بھی انسان پیدا ہوئے وہ سارے کے سارے گناہگار انسان پیدا ہوتے رہے. لیکن پھر اللہ رب العزت کو رحمت آئی اپنی مخلوق کے اوپر, اس لیے کہ اللہ رب العزت بہت زیادہ رحمت کرنے والے بھی ہیں, اپنی مخلوق پر شفقت کرنے والے بھی ہیں. تو اللہ رب العزت نے پھر اس گناہ کو بخشنے کے لیے, امت کے اوپر رحم فرمانے کے لیے ایک طریقہ ہے وضع کیا, کہ ایسے تو اللہ رب العزت اپنا قانون بدل نہیں سکتے کہ وہ اعلان فرما دیں کہ چلو میں نے سب کو معاف کر دیا. تو انہوں نے ایک طریقہ اختیار کیا, وہ طریقہ یہ اختیار کیا کہ انہوں نے اپنی روح قدوس اور اپنا جو ہے وصفت کلام یہ سارا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر ڈال کر ان کو دنیا کے اندر بھیجا. یہ اللہ کا وجود تھا. پھر اللہ رب العزت نے ان کو سولی پر لٹکوایا, ان کی یہ قربانی لی. اس قربانی کے بدلے میں اللہ رب العزت نے اعلان فرما دیا کہ جاؤ میں نے تم سب کو معاف کر دیا. تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک, اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کے قیامت تک جو افراد عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ عیسائی ہوں گے, ان کے مذہب پر یقین رکھنے والے ہوں گے, ان سب کا کفارہ ہو گیا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سولی پہ لٹکنے کی وجہ سے. یہ ان کا عقیدہ ہے. تو یہ وہ کفارے کا عقیدہ ہے جو شروع میں میں نے آپ کو ان کے مذہب کی جو ہے وہ تشریح کرتے ہوئے بتایا تھا کہ ان کے مذہب کے اندر یہ ہے کہ یہ وہ مذہب ہے جو کہ کفارہ ہے, جو کفارہ کے جو ہے وہ عقیدے پر جو ہے وہ جو کفارہ کا عقیدہ رکھتا ہے. یہ میں نے آپ کو تو کفارہ کا مذہب ان کے نزدیک ہے. تو یہ سارا کا سارا جو مذہب ہے یہ سارا کا سارا ایسے چوٹو کا مربع ہے کہ حکایات ہیں سارا کچھ, اس لیے کہ ان کے پاس کوئی چیز موجود نہیں ہے. انجیل کا جو حجر کیا وہ میں نے آپ کو بتا دیا, اور بعد میں بھی ان کے جب ان کو دور حکومت ملا, ان کو عروج ملا, تو یہ آپس میں لڑنا شروع ہو گئے کہ ان کی جو پاپائیت تھی یعنی ان کے جو گرجا گھر تھے, ان کے جو مذہبی پیشوا تھے وہ ایک طرف ہو گئے, جو حکومتی لوگ تھے وہ ایک طرف ہو گئے. تو بہت عرصے تک ان کی پاپائیت اور شہنشاہیت کے اندر جو ان کی جگہ جاری رہی. پھر انہیں کے اندر سے ایک فرقہ کھڑا ہو گیا پروٹیسٹنٹ کے نام سے, جنہوں نے ان کے اندر جو ہے وہ جدت پسند دلائی. انہوں نے کہا کہ تھوڑی سی عقل بھی چلاؤ, دین کے اندر سارا کچھ یہ نہیں ہے کہ جیسے پاپے کہتے رہے کہ فلاں چیز کا اتنا جرمانہ ہے لاؤ, فلاں چیز کا اتنا جرمانہ ہے لاؤ, ان کو پیسے دیتے رہو, ان کو سب کچھ دیتے رہو, نہیں دین کے اندر اپنی عقل بھی چلاؤ. تو وہ پھیل گئے. انہوں نے پھر اس پاپائیت کے تابوت کے اندر آخری کیل ٹھوکی. یہ انشاءاللہ عیسائیت کی تاریخ اگلے جمعے بیان کروں گا تو اس میں ان کا سارا میں انشاءاللہ یاد کروں گا. تو ان کے اندر یہ فرقہ بھی کھڑا ہوا, پھر ان کے اندر تیسرا فرقہ کھڑا ہوا جس نے کہا کہ نہیں ہمیں قدامت پرستی کی طرف جانا چاہیے.
دوبارہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو عقائد دے کر گئے تھے ان عقائد کی طرف جو ہے وہ ہمیں جانا چاہیے تو وہ آرتھوڈوکس کے نام سے جو ہے وہ عقیدہ جو ہے وہ کھڑا ہوا تو اس وقت ان کے اندر یہ تین بڑے فرقے ان کے اندر موجود ہیں کیتھولک ہیں جو کہ ان کے پاپائیت والے ہیں پروٹیسٹنٹ ہیں جو ان کے اندر جو ہے وہ ماڈرن کہلاتے ہیں یہ مارٹن لوتھر کا جو ہے وہ فلسفہ ہے اور تیسرے جو ہے وہ آرتھوڈوکس ہیں تو یہ تین جو ہے وہ فرقے اس وقت ان کے اندر چل رہے ہیں اور ان کے اندر جو انجیلیں چل رہی ہیں میں نے آپ کو بتایا کہ چار انجیلیں چل رہی ہیں متا مرقس یوب لوقا اور یوحنا اور ان کے جو مبلغ جن کے اوپر یہ وہ رکھتے ہیں وہ تین مبلغ تھے جن کے نام میں نے آپ سے عرض کیے تو اس طرح ان کا پورا جو مذہب ہے مسلک ہے وہ سارا کا سارا چونٹوں کا مربع ایسے بن گیا ہے آج کل ہمارے جو مذہبی لوگ ہیں ان میں سے چند ایک کو یہ چیز بڑے زور شور سے اتر رہی ہے کہ ہم عیسائیت اور اسلام کے درمیان آپس میں جو ہے وہ کوئی اتحاد کروا دیں اور لوگوں کو یہ بتائیں کہ عیسائیت اور اسلام ملتے جلتے جو ہے مذہب ہیں میں نے آپ کے سامنے عیسائیوں کی کتابوں میں دیکھ کر باتیں آتی ہیں آپ بتائیں کوئی چیز بھی اس کی ہمارے ساتھ ملتی ہے مسلمانوں کے ساتھ کوئی نہیں ہمیں کیا ضرورت ہے ان کے ساتھ اتحاد کرنے کی ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہمیں یہ بتانے کی حالانکہ جب اللہ رب العزت نے فرما دیا وہ رسول الی بنی اسرائیل کہ اللہ یہ اللہ کے رسول تھے بنی اسرائیل کے لیے تھے پوری کائنات کے لیے نہیں تھے اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری کائنات کے لیے نبی بنا کر بھیجا اللہ نے ہمیں وہ شریعت دی جو عالمگیر شریعت ہے تو ہمیں اس طرح دیکھنے کی کیا ضرورت ہے ان کو تو شریعت کی روح سے بھی اس لیے کا حل نہیں بنتا کہ یہ اپنی تبلیغ کو آگے پھیلا دیتے ہیں اور پھر قرآن نے فرما دیا میں یہ عیسائیوں سے واضح طور پر کہتا ہوں آج کئی لوگ یہاں پر آئے ہوئے ہیں تقریر سننے کے لیے ان کے فون آ رہے تھے کہ ہم آ کر سنیں گے اس کا جواب دیں گے ہمیں ان کے جواب کا بہت شدت سے انتظار رہے گا ہم ان سے کہتے ہیں کہ تمہارے ویٹیکن کے اندر مولانا رحمت اللہ صاحب کی اظہار الحق لکھی ہوئی پڑی ہوئی ہے اور قیامت تک کے عیسائیوں کے لیے کافی ہے کہ کوئی عیسائی اس کا جواب دے دے آپ لوگ ہماری تقریروں کا کیا جواب دو گے اور ان شاء اللہ کوئی جواب دینا چاہو گے تو ہمیں بہت اچھا جواب دینا آتا ہے قرآن پاک نے کہہ دیا ہے علیہ السلام نے غلبت الروم کہ یہ لوگ مغلوب ہوں گے خطو لبونا وتخرون الى جہنم یہ مغلوب ہوں گے اور جہنم کے اندر پھینکے جائیں گے ان شاء اللہ ان کا یہی انتظار ہوگا یہ دنیا کے اندر چند ایک میزائل بنا کر یا چند ایک ملکوں کے اوپر حکومت کر کر یا چند ایک مسلمانوں کو خرید کر یہ سمجھتے ہیں کہ پوری دنیا کو عیسائی بنا دیں گے یہ ان کا ایسا خواب ہے جو کبھی ان شاء اللہ زمین کا تعبیر نہیں ہوگا ان کو ہم یہی مشورہ دیتے ہیں کہ بہتر یہ کہ تم بھی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کے نیچے آ جاؤ بچ جاؤ گے ورنہ مارے جاؤ گے مارے جاؤ گے سارے کے سارے اس لیے کہ قرآن کا فیصلہ ہے ستغلبون وتحشرون الى جہنم اللہ رب العزت نے تمہارے لیے جہنم کے اندر دروازہ بھی مختص کر دیا ہے اس لیے بہتر یہ کہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے باقی یہ بات کہ یہ اہل کتاب ہیں تو اہل کتاب یہ نہیں ہے یہ مشرک ہے حقیقت میں یہ مشرک ہے اس لیے اہل کتاب والے احکامات ان پر جاری نہیں ہوتے کہ ان کی عورتوں سے شادیاں ہو سکیں یا ان کی بانگیاں حلال ہوں ایسا نہیں ہو سکتا جیسا کہ میں نے وضاحت کے ساتھ آپ کے سامنے ان کا عقیدہ رکھا بتائیں تصنیف کا عقیدہ رکھنے والا مواحد ہو سکتا ہے کیا ہے وہ مشرک ہے وہ شرک ہے ہمیشہ سے شرک کے اوپر یہ چلے آ رہے ہیں شرک کے اوپر چلے آ رہے ہیں اس لیے یہ مشرک ہے یہ اہل کتاب نہیں ہے اس لیے ہمیں کوئی ضرورت نہیں کہ ہم اسلام کے ان کے ساتھ موازنہ کریں الحمد للہ اسلام ایک پاکیزہ مذہب ہے اسلام ایک اخلاق اور اسلام ایک رواداری والا مذہب ہے اسلام ایسا مذہب ہے کہ جس کا نام لینے سے انسان کے دل کے اندر سرور آتا ہے ایسا نہیں ہوتا کہ ننگی عورتیں کڑی اور پھر ان سے پیسے بھی بٹورے جائیں ان کی عزتیں بھی لوٹی جائیں اللہ رب العزت ہمیں صحیح صحیح دین حق کی سمجھداری اور اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائیں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین